السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ دوستو، فلسطین کی اس بوڑھی ماں کی دہاڑ سن کر یقیناً آپ کا بھی جذبہ ایمانی بیدار ہو گیا ہوگا۔ آپ نے ویڈیو میں دیکھا کہ کچھ اسرائیلی فوجی اس فلسطینی بوڑھی ماں کے چاروں طرف موجود ہیں، جو کہ مسجد اقصی میں عبادت کے لیے آئی ہوئی تھیں۔ لیکن جیسا کہ آپ سبھی کو پتہ ہے کہ یہ ذلیل اور خبیث یہودی فوجی مسلسل فلسطینی عوام کو مسجد اقصی سے دور کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، اور کبھی کبھی تو مسجد اقصی کے اندر فلسطینی مسلمانوں پر حملہ بھی کر دیتے ہیں۔ یہ ظالم یہودی یہاں پر اس بوڑھی ماں کو بھی مسجد اقصی سے نکل جانے کی دھمکی دے رہے تھے کہ اس بوڑھی ماں نے ان یہودیوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دہاڑتے ہوئے کہا کہ آواز نیچی کرو اور چپ ہو جاؤ، مسجد اقصی تمہارا نہیں بلکہ ہمارا ہے۔